आदाब, आप देख रहे हैं वतन समाचार में शादाब खान। इस वक्त मैं दिल्ली के जामिया नगर में मौजूद हूँ। यहाँ अरेबिक हाउस एकेडमी की शुरुआत की गई है। मेरे साथ इस वक्त मिकाइल ताबिर साहब और हामिद इस्लाही साहब मौजूद हैं, इस एकेडमी के फाउंडर। सबसे पहले इनका स्वागत करते हैं। आप दोनों का स्वागत है चैनल में। बहुत बहुत शुक्रिया। मिकाइल साहब, ये एकेडमी की जो आपने शुरुआत की है, आपको क्या ज़रूरत लगी कि आज के दौर में दिल्ली शहर में अरबी की एकेडमी की शुरुआत की जाए? जो आपने सवाल किया कि अरबिक हाउस एकेडमी की बुनियाद रखने की वजह क्या है और ज़रूरत क्या पेश आई है, मैं समझता हूँ कि यह पूरी दुनिया के सामने जग ज़ाहिर है। अरबिक लैंग्वेज इज़ ए इंटरनेशनल लैंग्वेज, लुग़ा अल अरबिय्या लुग़ा आलमिया। अरबिक लैंग्वेज जो है सिर्फ मुसलमानों की ज़बान नहीं है, सिर्फ इस्लाम की ही ज़बान नहीं है, सिर्फ कुरान की, हदीस की, फ़िक़्ह की, जन्नत की, हश्र की या नश्र की ज़बान नहीं है। अरबी ज़बान तिजारत की भी ज़बान है। अरबी ज़बान इकोनॉमी की भी ज़बान है। अरबी ज़बान दुनिया को राब्ते में लाने, अपनी बात को कम्युनिकेट करने, अपने पैगाम को, रिसाले को, मैसेज को दुनिया के सामने पेश करने का भी नाम एक अरबी ज़बान है। यही वजह का आज हम पूरी दुनिया में देखते हैं अरबी ज़बान को सीखने के लिए, सिखाने के लिए एक रश लगा हुआ है। और आपको सुनकर शादाब साहब ये ताज्जुब लगेगा, थोड़ी सी अजीब भी बात लगेगी आपको। जब भी हम अरबी ज़बान का लफ्ज़ सुनते हैं तो सबसे पहला जो हमारा जो खाका जहन में आता है वो ये आता है कि ये ज़बान कहीं ना कहीं मुसलमानों की ज़बान है। सिर्फ मुसलमानों की ज़बान होने के साथ साथ सिर्फ मुस्लिम ही सीखते हैं। मैं आपको बताऊं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं ऑनलाइन क्लासेस भी लेता हूं इंग्लिश मीडियम से अरबिक लैंग्वेज स्पीकिंग के लिए, रीडिंग राइटिंग के लिए। यूएसए के बच्चे पढ़ते हैं। यूएई में मुत्तहिदा अरब इमारात में एक बच्ची है, मैं उसका नाम तो अभी नहीं लूँगा चूँकि इजाज़त नहीं ली है मैंने। उसकी उम्र सिर्फ 8 साल की उम्र है। इसी तरह से यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में एक प्रोफेसर हैं इकोनॉमिक के, मैं उन्हें जब पढ़ाता हूँ ऑनलाइन में, और जिस तरह से वो कैचिंग पावर जो उनके अंदर अरबी ज़बान को सीखने के लिए और अरबी ज़बान की तरफ जो उनकी जो दिलचस्पी है, इंटरेस्ट है, आई एम सो अमेज्ड। बहुत ज़्यादा मैं शॉक्ड हूँ कि जो ज़बान मुसलमानों को ज़्यादा सीखनी चाहिए, मुसलमान अरबी ज़बान को सीखने के हवाले से पीछे हैं। जो हमारे गैर मुस्लिम और बिरादरान हैं वो हमसे कहीं ना कहीं अब आगे जा रहे हैं। मैं समझता हूँ इस एक मकसद को आगे बढ़ाने के लिए, और बच्चों में खुसूसन जो अल्लामा इकबाल का शेर है, अगर बच्चों को और जवानों को पता चल जाए अरबी ज़बान की अहमियत क्या है, इम्पोर्टेंस ऑफ अरबिक लैंग्वेज क्या है, तो मेरे ख़्याल से ये भी चाहे दुनिया की वजह से और कॉमर्स की वजह से, ट्रेड की वजह से, लेकिन आएंगे ज़रूर। और अल्लामा इकबाल का जो वो शेर है कि उक़ाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। मैं भी यही चाहता हूँ मुसलमानों को पता ही चले अरबी ज़बान सिर्फ आपने कुरान की ज़बान क्यों बना कर रख दिया है। आइए, दुनिया आपका वेलकम करेगी अगर आप अरबी ज़बान बोलते हैं, लिखते हैं और इसी तरह से आप अरबी ज़बान में कुछ भी कर सकते हैं, तो यू कैन अचीव एनीथिंग व्हाट डू यू वांट। तो ये असल मकसद हमारा जो है अरबिक हाउस एकेडमी की बुनियाद का अबुल फज़ल इनकलेब में। शुक्रिया। मैं अगला सवाल हामिद साहब से करूँगा। हामिद साहब, एक अरबी ज़बान होती है बोलने की और एक अरबी ज़बान होती है ऑफिशियल पढ़ने की, दोनों में फ़र्क होता है। तो आप यहाँ अपने एकेडमी में कौन सी ज़बान सिखाएंगे और क्या आपका खाका रहेगा? इसमें तमाम तरह की ज़ुबान ऑफिशियल भी सिखाई जाएगी, नॉन ऑफिशियल, क्योंकि इसमें दिया हुआ आप देखेंगे कुरान, दीनियात और इस्लामियात बराए अत्फ़ाल व बालिगान, यानी बच्चे और जो जवान, नौजवान, बच्चियाँ, तमाम लोगों के लिए एक मुनज़्ज़म एक तरीके से इस को ऑर्गेनाइज़ किया गया है इस कोचिंग को, ताकि तमाम लोग जो अरबी सीखना चाहते हैं, जिनके अंदर दिलचस्पी है, वो आएँ इस इदारे की तरफ, इदारे में, और इससे वाबस्ता हों और इससे मुस्तफ़ीज़ हों। चूँकि अबुल फ़ज़ल में मुझे भी तकरीबन 7 साल से ज़ायद हो गए हैं, एक बहुत बड़ा खला था, चूँकि जामिया यूनिवर्सिटी के बाद कोई इस तरह का इदारा नहीं था जो बाकायदा एक मुनज़्ज़म तरीके से आपको ऑफिशियल, नॉन ऑफिशियल या कुरान, बाकायदा आपको तमाम चीज़ें एक ही छत के नीचे या एक ही इदारे में आपको मिल जाए। सिर्फ जामिया मिल्ला इस्लामिया यूनिवर्सिटी वो कराती इस तरह के कोर्स, जो अबुल फ़ज़ल की बात मैं कर रहा हूँ, जामिया के नगर के इलाके की बात कर रहा हूँ, तो
تو یہ بہت بڑا خلا تھا. تو میرے خیال سے اس خلا کو تابش بھائی میکائل بھائی نے اس کو پر کیا ہے, اور واقعی یہ قدم قابل مد اور لائق تحسین ہے. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے اور پر امید ہوں کہ یہ ادارہ لوگوں کے لیے نفع بخش ہوگا, اور جس مقصد اور منہج, جس نصب العین, جو ٹارگٹ ہے, جو ہدف ہے, اس میں ہم لوگ کھڑے اتریں گے انشاءاللہ العزیز. تو اگر کوئی یہاں داخلہ لینا چاہتا ہے آپ کی اکیڈمی میں تو اس کو کیا پروسیجر فالو کرنا ہوگا, یہ بتائیے. اس کو ڈفرینٹ جس طرح کے کورسز ہیں اس طرح کے ہیں. وہ ایک پروسیس ہوگا کہ ٹیسٹ بھی بنیاد ہوگی, پھر جو بغیر ٹیسٹ ہوں گے ان کو جیسے کے جی سے ایک دم الف با سے بھی پڑھایا جائے گا. تو تمام طرح کی سہولیات یہاں دستیاب ہیں. جس طرح کے بچے ہوں گے اس طرح کے 3 مہینے کا بھی کورس ہوگا. وہ ڈفرینٹ کیٹیگری اور ڈفرینٹ وہ ہوں گے, مختلف ہو. تو وہ جس طرح کے طلباء و طالبات, اسٹوڈنٹ, بچے بچیاں یا بڑے یا اطفال وہ آئیں گے تو ان کو پورے طریقے سے, ان کو اچھے طریقے سے ان کو بتایا جائے گا اور پڑھایا جائے گا. اور جیسے کہا تھا میکائل بھائی نے شروع میں پروگرام کی اس میں کہ 5 سال ہمیں دیجیے آپ اپنے بچوں کو, جو 5th کلاس میں ہو یا 4th کلاس میں ہو. انشاءاللہ العزیز جب وہ ایک ہاتھ میں اپنے ڈگری لے گا ہائی اسکول کی, تو بچہ آپ کا عربی بھی بہترین بولے گا, عربی پڑھے گا اور عربی جانے گا. تو یہ ایک پورا ایک پری پلانڈ ہے, ایک سلیبس ہے اور ایک منظم طریقے سے بنایا گیا ہے تاکہ 2 4 6 سال میں اس کا رزلٹ دکھے بچوں کے اندر. تو ہر طرح کے لوگوں کا یہاں ویلکم میں آئیں اور سیکھیں زبان کو. شکریہ حامد صاحب. میکائل صاحب آپ مجھ کو بتائیے کہ اگر میں یہاں ایڈمیشن لینا چاہتا ہوں تو میں کس طرح ایڈمیشن لے سکتا ہوں؟ سمپل از پروسیس از سو سمپل. آپ کو کرنا کیا ہے کہ یہاں باضابطہ ہم کوئی انٹرنس ایگزام نہیں رکھتے ہیں جس طرح سے کوئی بھی اسٹیٹ یا سینٹرل یونیورسٹیز رکھتی ہے. بس آپ کو اپنا لیول بتانا ہے, اور لیول میں ہم اس کے بعد کوشش کریں گے. کریش کورس ہوتا ہے, سرٹیفکیٹ ہے, ڈپلومہ ہے. کون سے کورسز آپ آفر کر رہے ہیں؟ جی میں وہی بتا رہا تھا. کورسز یہاں پر ہم طلباء اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیول کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم ان کو پڑھاتے ہیں عربک. مان لیجیے آپ سب سے پہلی بار آپ نے کوئی عربی زبان سیکھی ہی نہیں ہے, نہ پڑھی ہے, بلکہ فرض کیجئے میں ہوں جب سے, مجھ کو صرف عربی پڑھنی آتی ہے اور اس کا مطلب نہیں سمجھ میں آتا مجھے, تو مجھ کو آپ کون سا کورس سجیسٹ کریں گے؟ آپ کو جو میں سجیسٹ کروں گا کورس 6 months کا کورس ہوتا ہے, کریش کورس. چونکہ ایٹ لیسٹ آپ کو ریڈنگ آتی ہے نا, آپ عربی زبان پڑھ سکتے ہیں ود وویل سائنس. وداؤٹ وویل سائنس آپ یو کانٹ ریڈ, آپ پڑھ نہیں سکتے ہیں اس کو. تو اس پر محنت کرنے کے لیے سرٹیفکیٹ لیول کا جو کورس ہوتا ہے وہ آپ کو کرنا ہوگا, اور اس کی جو مدت ہوگی, پیریڈ جو ہوگا وہ 6 months کا ہوگا. 6 months کے بعد آپ کافی عربک زبان سے اپنے آپ کو سمجھیں گے, کمیونیکیٹ کرنے لگیں گے. یو کین اسپیک, یو کین ریڈ, یو کین رائٹ, یہ اتنی چیزیں ہیں. بٹ آپ اس میں ماہر نہیں ہوں اس وقت تک. میں اگر یہ دعویٰ کروں گا آپ 6 مہینے میں یو ول بی اے فلوینٹ, یو کین اسپیک وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن, بالکل ایسا نہیں ہوگا. عربی زبان ون آف دا ٹفسٹ لینگویجز ان دا ورلڈ ہے. 5 مشکل ترین زبانیں ہیں دنیا میں, جس میں پہلا نام الصینیہ یعنی کہ چائنیز کا آتا ہے, اس کے بعد عربک لینگویج ہے. تو اگر آپ بیسک لیول کی اگر آپ سیکھنا چاہیں عربی, 6 مہینے میں آپ سیکھ سکتے ہیں اور بول بھی سکتے ہیں اپنی ضروریات کی چیزوں کو. جو اور اگر فرض کیجئے کوئی شخص ہے جو عرب دنیا میں جا کر بسنا چاہتا ہے, عرب ممالک میں جا کر بسنا چاہتا ہے, اس کو آپ کوئی کورس آفر کر رہے ہیں, اور اس کورس کے بارے میں کچھ بتائیے اگر ایسا ہے تو. جی, ہم ایسے کورسز نہ صرف یہ کہ عصری جامعات یعنی کالجز, یونیورسٹیز اور اسکولس میں پڑھے ہوئے بچوں کے لیے ہے, بلکہ ہمارے سامنے وہ مدارس کے طلباء بھی ہیں جنہوں نے ایک لمبا وقت گزارا ہوتا ہے مدرسے کے اندر, اس کے باوجود وہ عربی بول نہیں پاتے یا عرب کے لوکل سے گفتگو نہیں کر سکتے, کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے, انٹریکٹ نہیں ہو سکتے. تو ان کے لیے بھی 3 مہینے کا کورس ہوتا ہے جو وہاں کی کلوکیل لینگویج ہم سکھاتے ہیں. جیسے ہمارے مہمان کرام تھے جو چیف گیسٹ سے, ڈاکٹر عبدالقادر, ڈاکٹر شفیق احمد خان ندوی, ڈاکٹر ابرار احمد مکی, اور اسی طرح سے ڈاکٹر انور علی قاسمی, اور اس طرح جو دیگر مہمان تھے جو ایجپٹ سے بھی تھے اور بڑے بڑے. تو ہمارا جو مقصد ہوتا ہے 3 مہینے کے اندر شارٹ ٹرم کورس, کچھ فریزز ہیں, کچھ سینٹنسز ہے, اگر آپ کو بہت زیادہ نیڈ ہے
وہ ہم یاد کروانے کی کوشش کرتے ہیں آفٹر کمپلیٹنگ بیسک گرامر، سو آپ کے لیے وہاں پر جا کر بات کرنا، کمیونیکیٹ کرنا ایزی ہو سکے، لیکن ماہر آپ نہیں ہوں گے بالکل بھی۔ جو حضرات بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جو ناظرین ہیں اور بہت سے سامعین ہیں، میں ان کو ایک پیغام دوں گا، اور وہ پیغام یہ ہے کہ گیو می یور چائلڈ، آئی ول گیو یو بیک یور چائلڈ عربک اسپیکنگ چائلڈ، گیو می یور چائلڈ، آئی ول گیو یو بیک یور چائلڈ قرآن انڈرسٹینڈنگ چائلڈ، گیو می یور چائلڈ، I will give your child back Arabic knowing child۔ اسی طرح سے give me your child، I will give you money making child۔ عربی زبان کا مقصد صرف قرآن کی ریڈنگ نہیں ہے، قرآن کو صرف سمجھنا نہیں۔ جب آپ قرآن عربی زبان کو پڑھ چکے، لکھ چکے، اگر آپ عربی زبان جانتے ہیں جو UN کی آفیشیل 6 لینگویجز میں ایک لینگویج ہے، تو آپ یو کین میک منی، تو آپ پیسے بھی کما سکتے ہیں۔ یہ عقل حلال ہے، اور عقل حلال اسلام میں بہت اچھی چیز ہے، یہ پرہیز وردی ہے، جو قابل تعریف ہے۔ اگر آپ عربی زبان سیکھتے ہیں تو آپ پیسے بھی خوب کما سکتے ہیں دنیا میں۔ تو میں اس غرض سے بھی، گرچہ دینی غرض تو معلوم ہے سب کو، دنیاوی غرض کی وجہ سے بھی میں تمام ناظرین کو اور سامعین کو کہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو ہمارے اس ادارے میں ضرور بھیجیں، عربک ہاؤس اکیڈمی میں۔ انشاءاللہ آپ کا بچہ جب یہاں سے جائے گا 6 مہینے بعد، تو عربی زبان بولے گا بھی، عربی زبان لکھے گا بھی، عربی زبان سمجھے گا بھی۔ اس کے علاوہ جو آپ کا بیسک مقصد ہوگا عربی زبان، کلام پاک کو سمجھنا اور حدیث کو سمجھنا، انشاءاللہ وہ بھی پوری ہو جائے گی۔ تو آپ تھے میکائل صاحب جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ ان کو اپنا بچہ دیجیے اور وہ آپ کے بچے کو عربی پڑھنا، قرآن سمجھنا اور عربی کے ذریعے پیسے کمانا سکھائیں گے۔ تو آپ کی اسکرین پر یہاں نیچے فون نمبر اور ای میل ایڈریس لکھا ہوا آ رہا ہے، آپ کو کوئی انکوائری کرنی ہے تو آپ اس نمبر پہ یا ای میل ایڈریس پر کانٹیکٹ کر کے انکوائری کر سکتے ہیں۔ میں شاداب خان، وطن سماچار۔